تین جماعتوں کے ساتھ رہے ہیں اور حاضرین ہمارے اساتذہ اردو کے اساتذہ اور اردو کے طلباء اور اردو تدریس سے دلچسپی رکھنے والے دیگر شعبہ حاضرین, میں سب سے پہلے تو سی پی ایم ٹی مرکز کے ڈائریکٹر عبدالسلیم صاحب اور ان کے رفقاء کار کو بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ اپنی نوعیت کا یہ پہلا سیمینار انہوں نے منعقد کیا, اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے بھی تدریس کے حوالے سے کچھ باتیں رکھنے کا موقع دیا. ابھی سرمائی تعطیلات چل رہی تھی ہمارے نظام فاصلہ کی تعلیم میں بھی, اور ہمارے تمام رفقاء کار جو ہیں وہ اسی ہفتے انہوں نے جوائن کیا ہے. ایک عید منگل کے روز ملاقات ہوئی عبدالسلیم صاحب سے, انہوں نے بتایا کہ سیمینار ہو رہا ہے اور آپ کو دعوت بھی مجھے ڈرامے کی تدریس کا خیالات خوشی ہے. بہتر ہوتا اور مجھے بھی خوشی ہوتی کہ جو ڈرامے کی تدریس کر رہے ہیں اردو میں وہ استاد اگر پیش کرتے تو ان کی عملی تجربات بھی ہم لوگوں کے سامنے آ سکتے ہیں, سرجہ بہت نہیں بھرا. لیکن میں خاص طور پر اس بات پر زور دینا چاہتا ہوں کہ کچھ سیمینار ایسے ہوتے ہیں جو ملک میں اپنی نوعیت کے پہلے اور بنیادی نوعیت کے ہوتے ہیں. تو جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں کہ درسیات کے حوالے سے سنفی تدریس کے حوالے سے یہ ملک میں پہلا سیمینار ہے. یہ اور بات ہے چاہے جتنی بھی جلدی ہو جتنی بھی فنڈ کی کمی ہو, پہلا سیمینار ہے اور یہ بہت اہم ہے. غالباً ہو سکتا ہے کہ انعقاد کرنے والوں کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ہم نئی روایت کے پہلے داغ بیڈ ڈال رہے ہیں. اور جو اب پروفیسر محمد حسن صاحب کی کتاب ہے ادبیات شناسی, تو ہم سمجھتے ہیں کہ ادب اور سنس کی شناسی کے بارے میں کتاب ہوگی. بہرحال بنیادی طور پر جامعاتی سطح پر تدریس کی کتاب پہلی اور اب تک آخری کتاب ہے. اس کے بعد وہ کتاب نہیں لکھی گئی. این سی پیل کی جو کتاب ہے امکار کول کی وہ صنفی اطناف ادب کی کتاب ہے, اس طرح قمر رئیس اور خلیف انجم کی کتاب ہے. لہٰذا تدریس کی اردو تدریس کی جتنی اچھی کتابیں ہیں مولانا الدین صاحب کی ہوں یا ڈاکٹر صاحب کی ہوں, تمام کتابیں ثانوی سطح پر اعلیٰ ثانوی سطح کی ہیں. اور یہ پتہ نہیں اسے کہ اردو میں یہ صورتحال ہے یا دوسری زبانوں کا صورتحال ہے کہ ایک جرک آتا ہے بیچ میں, ایک فال آتا ہے کہ ہم اعلیٰ ثانوی سطح تک بالکل اردو اور دوسری دیگر زبانوں اور دیگر مضامین کی تدریس کا نظم ہم بی ایڈ اور ایم ایڈ کی سطح بہت منظم اعتبار سے کرتے ہیں. پورا ایک نظام ہے, اس میں کمی بیشی تو ہو سکتی ہے لیکن اس کا متبادل نہیں ہے. لیکن ہم جیسے ہی ڈگری کالج اور جامعات کی سطح پر آتے ہیں بالکل نوعیت بدل جاتی ہے اور ان میں آپس میں ربط نہیں ہوتا, جبکہ تعلیم اور تدریس اور نصاب اور کریکولم کا بنیادی مسئلہ ہے کہ پچھلی جماعت سے جو پہلے آپ نے پڑھایا ہے اس سے اگلے کا ربط ہو, تبھی آپ سیڑھیوں چڑھتے ہیں, آپ سیڑھیوں پر جمپ نہیں کرتے. اور ابھی ہمارے ایک بہت اہم کام کر رہے ہیں ملک میں پرویز اعظمی صاحب, تو وہ جن باتوں کا اشارہ کر رہے تھے ہر جملے سے میں اتفاق ہے کہ یہ جو کیفیت پیش آ رہی ہے کہ آپ ایم اے میں جا کر کے ہمارے تجوی صاحب اور پھر تجوی صاحب کہتے تھے بھائی اس مرحلے پر تلفظ کی غلطیاں برداشت نہیں ہوں گی, تو اسی وجہ سے ہم یہ سمجھتے ہیں. اچھا اب جو نظام تعلیم ہم لوگوں کے سامنے آ رہا ہے وہ کیا آ رہا ہے کہ آپ اتنے کریڈٹ کمپلیٹ کر لیجئے اور اس مضمون سے دوسرے مضمون میں چھلانگ لگا لیجئے. آپ سائنس کا پڑھ کر آئے ہیں اردو میں داخلہ لے لیجئے, آپ سوشل سائنس پڑھ کر آئے ہیں آپ نے اردو میں داخلہ لیجیے. اب ان بچوں کا سابقہ جب ہمارے ساتھ جماعت کرنے جماعت میں ان کا سابقہ ان طلبہ سے ہوتا ہے تو پھر وہ کیا پرویز صاحب کہہ رہے ہیں کیا حروف شناسی سکھائیں, ان کا تلفظ درست کرائیں, تو یہ مسئلہ ہے. اس لیے استاد کو آپ ذمہ دار ہمیشہ نہیں قرار دے سکتے کیونکہ ان کو تمام طلبہ کے ساتھ انصاف کرنا ہے, اور جو باضابطہ پہلی جماعت سے ایم اے تک پڑھ رہا ہے اردو بحثیت اردو زبان اور اردو ذریعہ تعلیم کے طور پر پڑھ رہا ہے, اردو بطور مضمون کے طور پر پڑھ رہا ہے, اور وہ بچہ جو کسی طرح سے اردو ثانوی سطح پر نہیں پڑھا اور پھر وہ براہ راست نے بی اے میں داخلہ لے لیا, ایک مضمون لے لیا, یہ بہت بڑا مسئلہ آتا ہے. بہرحال اب اس میں اصناف کے ساتھ انصاف کرنا, تو اصناف کا معاملہ ہی رہا ہے بہت دنوں تک نثری اور نظم کا, کہ نظم اور اس میں بھی غزل کو بہت توجہ دی جاتی رہی ہے,
इसलिए गज़ल की तदरीस पर आपने देखा होगा अख्तर अंसारी की बहुत अच्छी किताब है, लेकिन वैसे किताब दूसरे असनाफ पर नहीं है। इसी तरह नसर में अफसाने और नावल के हवाले से बहुत से काम हुए, खासतौर अफसाने के हवाले से, जो उर्दू अकेडमी दिल्ली, जामिया मिल्लिया इस्लामिया और साहित्य अकादमी, इन्होंने जो बाबा सेमिनार कराए हैं पाँच पाँच रोज़ा, वो उनसे एक तरह से तदरीस के भी इशारे मिलते हैं, नारंग साहब ने और दूसरे लोगों ने, कमर साहब ने। बर अब ये कि उर्दू ड्रामे या ड्रामे की जो सूरत हाल उर्दू अदब में है, इस सिंफ में है, इस पर थोड़ी सी रोशनी डालकर मैं इशारे करते हुए चंद निकात पर अपनी बात खत्म करता हूँ। मैं ड्रामे की तदरीस पर गुफ्तगू का आगाज़ इस एतराफ़ से करता हूँ कि उर्दू की अदबी असनाफ में खा नज़्म हो या नसर, उर्दू ड्रामा अब भी गोया अजनबी सिंफ की हैसियत रखता है। दीगर हिंदुस्तानी ज़बानों के मुकाबले में उर्दू ड्रामे की समत रफ्तार किसी हद तक मायूस कुन है। इस सिंफ का माजी शानदार है, लेकिन गुज़श्ता नस सदी से उर्दू ड्रामा मराठी, बंगला, कन्नड़, हिंदी और दीगर हिंदुस्तानी ज़बानों के ड्रामों के मुकाबले जवाल पजीर रहा है। ज़ुबैर रिज़वी ने इस सिलसिले में कई वजूहात को जिक्र किया है जिसका वक्त यहाँ नहीं, और लेकिन ये हकीकत है कि जामियात के निसाब में ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट की सतह पर उर्दू के कई ड्रामे शागिल निसाब हैं। अब यहाँ से हम अपनी बात शुरू करते हैं। ड्रामे की तदरीस की सूरत हाल ये है कि अफसानी अदब यानी नावल और अफसाने की तदरीस और ड्रामे की तदरीस में ज़्यादा फ़र्क मलहूस नहीं रखा जाता है, जबकि ड्रामा अफसानी अदब का हिस्सा होने के बावजूद दीगर अफसानी अदब के मुकाबले तदरीस के मुख्तलिफ तरीक़ेकार का तकाज़ा रखता है। इस सिंफ की तारीख का आगाज़ आगाज़ इरतका और रिवायत पर जोर, इस सिंफ की तारीख अज़ाए तरकीबी का तारुफ, प्लाट, किरदार और मुकालमा वगैरह के हवाले से अमूमन उस्ताद गुफ्तगू करते हैं कमरे जमात में, और निज़ाम फ़ासला अदालों में खुद एक तसादी मवाद है, उसमें भी इन्हीं बातों पर जोर दिया जाता है। ड्रामे में खसूसी दिलचस्पी रखने वाले असातज़ा, ड्रामे यानी ज़ाती दिलचस्पी रखने वाले या खसूसी दिलचस्पी रखने वाले या उन्होंने रिसर्च की हो, तो ऐसे असातज़ा ड्रामे को सिर्फ़ी इम्तियाज़ अदा करने वाले अज़ा, मसलन तसादम, उलझाव, बहरान और ड्रामे के इरतकाई मराहल यानी यहाँ से किस्से में मोड़ आता है, उनकी निशानदेही भी करते जाते हैं। यह असातज़ा की अपनी दिलचस्पी पर है और तलबा कितने शामिल हो रहे हैं असातज़ा की दिलचस्पी में, इस पर मैं से ड्रामे की तदरीस के ज़िम्न में सबसे अहम रहनुमाई प्रोफेसर मोहम्मद हसन की हिदायत से होती है। मैं छोटा सा बात करता हूँ कि अदब की दूसरी असनाफ की तरह ड्रामा सिर्फ पढ़े जाने के लिए नहीं, इसका लाजमी रिश्ता स्टेज से है या फिर अवामी ज़राए तरसील के दूसरे तरीकों यानी फिल्म, रेडियो, टेलीविज़न से है। यानी ड्रामे पेश किए जाने के लिए लिखे जाते हैं, सिर्फ पढ़े जाने के लिए नहीं लिखे जाते। इसलिए ड्रामों को सिर्फ मकालमों का मजमुआ समझना दुरुस्त नहीं है, न इसे महज अफसानों की तरह पढ़ना पढ़ाना काफ़ी है बल्कि इसके मकालमों को स्टेज पर या फिल्म, रेडियो, टेलीविज़न पर पेश होने वाले फनपारे का ढांचा या उसका एक हिस्सा समझकर पढ़ना चाहिए। ये प्रोफेसर मोहम्मद हसन ने जो बात उर्दू में अद्वियात शनाती में लिखी, इसी पर जो नजमशहर मैडम एक गुजर रही थी MCF 2005 का, तो करिकुलम में उसमें उर्दू का कोई जिक्र नहीं है, सिर्फ ज़बान की तदरीस पर एक दो दिन रहा है, सिर्फ ज़बान की तदरीस है, इसमें हिंदी अंग्रेजी सब शामिल है। उसका एक फोकस ग्रुप है 23 से 27, बस आप जानते हैं, उनमें एक फोकस ग्रुप का नाम है हिंदुस्तानी ज़बानों की तालीम तदरीस, उसमें एक उनवान है बराबर 1.5-2 सफ़ा का सफ़ात पर मुश्तमिल के उर्दू ज़बान की क्या अहमियत है, हम उसकी तदरीस किस तरह कर सकते हैं, और उसी में एक फोकस पेपर है उसका नाम है फ़न की तदरीस यानी ड्रामा, मौसीकी, परफॉर्मिंग आर्ट्स, उसमें थिएटर एक अंसर है, वहाँ पर बहुत तफसील से ड्रामा किस तरह पढ़ाएं या समझें, इस पर मवाद
دستیاب ہیں. محمد حسن صاحب کا اصرار ہے کہ اگر ڈرامہ نصاب میں شامل ہے تو اسے پورے لوازم کے ساتھ داخل نصاب ہونا چاہیے، یعنی یا تو اسٹیج کرافٹ، یا پھر ریڈیائی تکنیک، یا پھر ٹیلی ویژن اور فلم کے لوازم کا اس کے ساتھ شامل نصاب ہونا ضروری ہے. انہوں نے شرط رکھی. پروفیسر محمد حسن نے جامعات میں اردو کی تدریس کے حوالے سے جو رہنمائی کی ہے وہ ایک معیاری اور مثالی تدریس کی فضا میں ہی ممکن ہے. اگر ہم ڈرامے کی تدریس کے مسئلے کا عملی سطح پر حل تلاش کرتے ہیں تو جامعات میں ادب کی تدریس کے محدود وقت اور وسائل کے پیش نظر چند ذیل کے چند نکات کو ملحوظ رکھنا ہوگا جو میں پیش کر رہا ہوں. ایک یہ کہ اردو ڈرامہ دیگر زبان کے ڈراموں سے کسی حد تک مختلف نوعیت رکھتا ہے. پہلے تو یہ سمجھ لیں، ہم جب ڈرامے کے بارے میں بات کریں تو اردو ڈرامہ دیگر تمام ہندوستانی زبان کے ڈراموں سے عجیب قسم کی ایک مختلف نوعیت ہے. اس کی وجہ ہے کیونکہ جس کا سبب اردو ناظرین اور قارئین کا مخصوص تہذیبی مزاج کے لیے، مذہبی مزاج کے لیے وہ میں اشارہ کر کے کافی نیچے بڑھا. یعنی آپ اردو کے ڈرامے پڑھیں اور کسی زبان کے ڈرامے پڑھیں تو بنیادی فرق آپ کو محسوس ہوگا. اس کے علاوہ شامل نصاب اکثر اردو ڈرامے مخصوص ادبی نوعیت کے یعنی پڑھے جانے کے لیے لکھے گئے. خاص سب سے مشہور ڈرامہ انارکلی صحیح پیش نہیں کیا، وہ اسٹیج کے تقاضوں کے مطابق ضیاع نہیں کیا ہے، اس لیے بہت آسانی سے آپ پڑھے جا سکتے ہیں اور پڑھائے جا سکتے ہیں کمرہ جماعت میں. یعنی وہ تھیٹر اور اسٹیج پر پیش کیے جانے کی لازمی شرط سے آزاد ہیں. ویسے ڈرامے کی تدریس اگر اس طرح کی جائے کہ تمام ڈرامے کے کرداروں کے مکالموں کو طلبہ کے ذریعے ادا کروایا جائے اور لہجے کا خاص خیال رکھا جائے تو ہم ڈرامے کی تدریس میں بڑی حد تک کامیاب ہو سکتے ہیں. پروفیسر محمد حسن بھی یہ تسلیم کرتے ہیں کہ ڈرامے کی تدریس کے لیے بنیادی مسئلہ مقصد یا مرکزی خیال ہی کا ہے. یعنی اس طرح ہمارے افسانوی ادب کے اساتذہ بنیادی مقصد، افسانے کے بنیادی مقصد، افسانے کے مرکزی خیال وغیرہ کی نشاندہی کرتے ہیں، نظم کی نشاندہی کرتے ہیں، تو ڈرامے کے اساتذہ بھی ڈرامے کی تدریس میں اس کا خیال رکھ سکتے ہیں اور ایک بڑا مقصد پورا ہو جاتا ہے. یہ سب سے بڑے ڈرامے کی تدریس پر لکھنے والے محمد صاحب کا کہنا ہے. یہ ڈرامے کا مقصد یا مرکزی خیال نہ صرف یہ کہ کمرہ جماعت میں استاد کے ذریعے بلکہ فاصلاتی طرز تعلیم میں بھی خود اقتصادی مواد کے ذریعے بھی بخوبی واضح کیا جا سکتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے محمد نبی کا ڈرامہ آزمائش 57 کے واقعات کا آپ ذکر کر رہے ہیں جو اپنے آپ میں ایک بہت بڑا پس منظر رکھتا ہے. وہ پس منظر اسٹیج پر پیش کیے جانے والے منظر کی سمت والے قائم ہو سکتا ہے. تو اب بچوں کے ذہن میں پورا 57 جو بھی فلمیں دیکھیں سب واضح ہو جائیں گا. پھر اپنی بات آپ کرتے ہیں اور پھر ان کی خاص جو اہمیت اور اس کا مقصد کہ کس طرح ہندو مسلمان نے مل کر کے ملک کے ایک واحد مقصد کے لیے ملک بازار کرایا اور جو کہ اپنی حصہ لیا، یہ آپ پیش کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ مزید مطالعے کے لیے طلبہ کو اردو اور عالمی ادب کے دیگر شاہکار ڈراموں کے مطالعے کی ترغیب دے کر ڈرامے کی تدریس کے لیے مناسب فضا تیار کی جا سکتی ہے. ڈرامے کے بچے کے اسائنمنٹ کے طور پر کسی مختصر ڈرامے کی تیاری اور پیشکش کرائی جا سکتی ہے. یہ ڈرامے کی تدریس میں بے حد معاون ثابت ہوتی ہے. اسائنمنٹ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کلاس ٹیسٹ ہیں اور بھی دیگر طریقے ہوتے ہیں کلاس ٹیسٹ وغیرہ کے، اس کے جگہ پر ہم ایک مختصر سا انہیں نمبر کا، انہیں مارکس کے، انہیں کریڈٹ کے ہم ان سے تیار کرا سکتے ہیں ڈرامہ. اور یہ ایک طرح سے دیکھیں اور طلبہ کی دلچسپی کا باعث بھی ہوگا. آخری نقطہ یہ ہے کہ جامعات میں طلبہ کی ثقافتی اور تخلیقی سرگرمیوں میں ڈرامہ بھی شامل رہتا ہے. اس کی مثال علی گڑھ یونیورسٹی، جامعہ ملیہ اسلامیہ اور جینی جیسی جامعات ہیں. تو ان جامعات میں ڈرامہ ان کی زندگی کا لازمی عنصر ہے. غیر محسوس طریقے سے وہ ڈرامہ، ان کے ہفتے میں ایک ڈرامہ نہ ہوتا ہے تو لگتا ہے کہ پریکٹس کمی ہو گئی ہے. تو اس لیے ان کو جب ہمارے ہندی یا اردو کے استاد جب کمرہ جماعت میں جب پڑھاتے ہیں ہندی ڈرامہ یا اردو ڈرامہ تو پڑھنے والے اور پڑھانے والوں کسی اجنبیت کا احساس نہیں ہوتا. اور علی گڑھ میں کہہ سکتا ہوں کہ علی گڑھ پھر بھی ہمارے جے این یو سے بھی بہت آگے ہے اس معاملے میں. اور جامعہ میں تو ڈرامہ دوستی کی فضا ہے، وہ ان کے خون میں شامل ہے. تو الگ الگ نوعیت ہے لیکن بہرحال یہ تینوں جامعات میرے نظر میں